برف جھڑی لگنی تا فکر لگندا ایں پانی دینا برا کھاسو اندر سونا ہوکے پچھانا ما سو فکر لگ رندا برف جھڑی دا قدر ہونا اے بھڑا نہ گرم بندے یار گلڑو چادری بناورے بندے 10 دھاڑے تک برف لگ دے تا ہی اتنا ہیڑا نا ایوں پے گا چھو سکے کوئی فرق نہ پے اگ فکر لگندا سیو جانور پے سکندا سو گیا تا پھر سو لے گندا پیرو مو سکندے مانو جے پے گا جانور کھاترا کتر پالو چور چور لنڈے دودھرے کھاندے نا رات جانور نیڑی نے مطلب نہ ڈیرے نے مطلب نہ بنتا اک نیڑ پاڑ چلن ناڑا کپڑا رے ڈار سو فکر لگندا ناڑا کپڑا جا مہاراج جان دیو تے تے کول دیو تے سب کی ہوندا چلو رے اگرے نہیں جان دس کوئی ڈر نہ سات گھنٹے لگاتار چلنے کے بعد آخر کار راجندر اپنے گھر پہنچ گئے ان کے پوتے انہیں دیکھ کر بہت خوش ہیں اور سمان پوروک ان کے پیر چھو کر آشیرواد دے رہے ہیں برسال بال بچہ راجندر کے دوست ان کا سواگت کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں اور ان کی واپسی کی خوشیاں منا رہے ہیں آرمی سے ریٹائر ہو کر راجندر نے کام کرنے کی سوچی انہیں کئی پرکار کے پرستاو بھی آئے مگر جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا پشتینی کام جو بھیڑ بکریاں چرانے کا ہے اس پر آج کل کے نوجوانوں کی ادھک روچی نہیں ہے اور ساتھ ہی وہ کاریہ دن پرتی دن چھوٹا ہوتا جا رہا ہے تب انہوں نے اپنی بھیڑ بکریوں کو چرانے کا نرنے لیا
उन्होंने बताया कि भेड़ को पालना कितना उपयोगी है और साथ ही भेड़ की ऊन से कितने लोगों को काम व व्यवसाय भी मिलता है। बारी,